अस्सलाम वालेकुम। जहाज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। कल से नए अदालती साल का आगाज़ हो रहा है। बड़ा धुआंधार दिन होगा। एक तो रिफॉर्म्स जुडिशरी में क्या क्या हो रही हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खिताब करेंगे, बताएंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का खत मंजूराम पे आ चुका है। उस हवाले से मैं एक डिटेल वीडियो में सारी तफसील आपसे शेयर कर चुका हूँ। इस वीडियो में दो तीन मौजूआत हैं जिस पे बात करेंगे। एक तो पहला मौजू ये है कि कल से जो आईनी बेंच आएगा वो कौन कौन से केसेस सुनेगा। रेगुलर बेंचेस जो हैं वो कौन कौन से तश्कील दिए गए हैं। 9 अदालती बेंचेस रेगुलर तश्कील दिए गए हैं। उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का एक 4 रुकनी बेंच भी है। शाह जी का खत में तो ये शिकवा था जी कि वो 2-2 रुकनी बेंचेस सीनियर जजेस के बनाए जा रहे हैं, तो 4 रुकनी बेंच भी एक तश्कील दिया गया है। उस पर भी बात करेंगे। फिर उसके बाद कुछ रिफॉर्म्स के हवाले से बात है, जैसे रिकॉर्ड की डिजिटलाइजेशन के लिए सुप्रीम कोर्ट ने क्या इकदाम किए हैं, सुप्रीम कोर्ट को पेपरलेस करने के लिए क्या इकदाम उठाए जा रहे हैं, किस तरह से अब ऑर्डर किसी साइल को, किसी पटिशनर को जो है वो अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं होगी, खुदकार अंदाज में वो ऑर्डर उस तक पहुंच जाएगा। किस तरीके से जिस महकमे, जिस इदारे के खिलाफ पटिशन फाइल होगी वो पटिशन उस तक खुदकार अंदाज में पहुंच जाएगी। पटिशनर से व्हाट्सएप नंबर्स लिए जाएंगे, वो पूरा प्रोसेस जो है वो क्या है। फिर माहाना तकरीबन 10,000 केसेस डिजिटलाइज किस तरह से होंगे। डिस्ट्रिक्ट सेशन जजेस जो हैं उनको केसेस की दर्जा बंदी के लिए एक जिम्मेदारी दी गई है, वो भी खासा अहम मामला है। मातहत अदलिया में रिफॉर्म्स लाने के लिए हमारी सुपीरियर जुडिशरी और बिलखसूस जो लॉ एंड जस्टिस कमीशन है उसके ज़रिए से क्या इकदाम किए जा रहे हैं, ये वो सारी तफसीलात है जो इस वीडियो में बयान करेंगे। तफसीलात में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट बहरहाल ज़रूर होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। आगाज़ करते हैं जो नए अदालती साल में सबसे पहले के शेड्यूल क्या क्या है और फिर उसके बाद बेंचेस कौन कौन से तश्कील दिए गए हैं। तो इसका मामला कुछ यूँ है जी कि सुबह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया आफरीदी की ज़ेर सदारत सबसे पहले जो जुडिशल ईयर की तकरीब का इनेकाद किया गया है। और ये जुडिशल ईयर की तकरीब जो है उसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया आफरीदी स्पीच करेंगे। सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, पाकिस्तान बार कौंसिल के नुमाइंदा, अटर्नी जनरल वो भी स्पीच करेंगे। वैसे पहले तो हमें देखा था कि जो मोस्ट सीनियर जज साहब हैं वो भी स्पीच करते होते हैं, तो क्या उनको भी मौका अगर दिया जाता है जैसे मंसूर अली शाह साहब का, तो उनके पास तो बहरहाल वो ख़त वाली बात ही है जिसका उन्होंने इजहार करना है। दूसरी तरफ जब ये मामला हो जाएगा फिर उसके बाद 10:30 बजे सुप्रीम कोर्ट फैसिलिटेशन सेंटर का इफ्तिताह होगा। 11:30 बजे जो आइनी बेंच है जस्टिस समीउद्दीन खान की सरबराही में 5 रुकनी, वो केसेस की समाअत का आगाज़ करेगा। ये टैक्स केसेस हैं जो लगभग जो हैं वो 12-1300 के करीब टैक्स केसेस जस्टिस समीउद्दीन खान की सरबराही में बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर हैं। अगर बात करें रेगुलर बेंचेस की तो सुप्रीम कोर्ट सीट, प्रिंसिपल सीट इस्लामाबाद के लिए 9 अदालती बेंचेस तश्कील दिए गए हैं। बेंच 1 जो है वो चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की सरबराही में 2 रुकनी होगा। 9 सितंबर को याहिया आफरीदी साहब की सरबराही में बेंच 3 रुकनी होगा, उसमें जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस मोहम्मद शफी सिद्दीकी शामिल होंगे। 10 सितंबर को इसी तरीके से जैसे मंसूर अली शाह की सरबराही में जो कल का रोज़ है वो 2 रुकनी बेंच है। 10 सितंबर को जैसे मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में 4 रुकनी बेंच जो है वो आएगा और उसमें जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस अकील अब्बासी हैं, जस्टिस शकील अहमद हैं। फिर उसके बाद बेंच 3 में जस्टिस मुनीब अख्तर की सरबराही में 2 रुकनी बेंच है। बेंच 4 में जस्टिस आयशा मलिक साहिबा की सरबराही में 2 रुकनी बेंच है। बेंच 5 में जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच है। बेंच 6 में जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की सरबराही में फिर 2 रुकनी बेंच होगा। बेंच 7 में जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस मुसरत हिलाली पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच है। बेंच 8 में जस्टिस हाशिम काकर की सरबराही में 3 रुकनी बेंच है और बेंच 9 जस्टिस शकील अहमद और जस्टिस आमिर फारूक पर मुश्तमिल होगा। तो कल से रेगुलर बुनियादों के ऊपर जो केसेस हैं उन पर समाअत जो है वो होने जा रही है। अब सबसे पहले तो आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो पूरे रिकॉर्ड को डिजिटलाइज कैसे कर रही है और उसका पूरा प्रोसेस क्या अडॉप्ट किया जा रहा है।
ہوا کچھ یوں تھا کہ سپریم کورٹ نے ایک ٹینڈر دیا اور اس ٹینڈر میں یہ کہا گیا جی کہ ہم نے اپنے ریکارڈ کو ڈیجیٹلائز کرنا ہے. اس کے لیے جو مختلف کمپنیز ہیں جو پرائیویٹ سیکٹر سے ہیں وہ اپنی بیڈنگ دیں. ایک اصول پہ پوری اتری ایک کمپنی اس کو ٹینڈر دیا کہ 1 کروڑ سے زائد مالیت کا یہ کہا جا رہا ہے جی کہ یہ 6 مہینے کے لیے ٹینڈر اس کمپنی کو سونپا گیا ہے. اب اس کمپنی نے یا جو اب ڈیجیٹلائزیشن کا جو پروسیس ہے وہ ہوگا کیسے. 61,900 کیسز کو ڈیجیٹلائز کرنے کی یہ ذمہ داری دی گئی ہے اس ٹینڈر میں اور 6 ماہ میں یہ ڈیجیٹلائزیشن کا جو پروسیس ہے وہ مکمل ہوگا. ماہانہ 10,316 کیسز ڈیجیٹلائز ہوں گے. اب یہ ڈیجیٹلائزیشن ہو کیسے رہی ہے. تمام ریکارڈ کو ڈیجیٹلائز کر کے ان کے انیکشر نمبر رپورٹس ہر چیز الگ الگ کیٹیگریز کی صورت میں جو ہے وہ ڈیجیٹلائز کی جا رہی ہے. اس کے علاوہ یعنی کسی بھی پٹیشنر کو کوئی پٹیشن چاہیے کوئی اور چیز چاہیے تو وہ نمبر وہاں پہ لکھے گا, جو چیز چاہیے ہوگی اس کے حوالے سے جس نمبر پہ کلک کرے گا وہ نمبر اس کا اوپن ہو جائے گا. اسی طریقے سے جو ڈیجیٹلائزیشن کا جو پروسیس ہے جو 6 مہینوں میں مکمل ہونا ہے, اس میں آگے چل کے اس میں ڈیولپمنٹ یہ ہوگی کہ کوئی بھی اگر پٹیشن سپریم کورٹ میں فائل ہوتی ہے, فرض کریں جی کسی حکومت میں کو فریق بنایا گیا ہے, تو جو چیف سیکرٹریز ہوں گے ان کو ڈائریکٹلی جو ہے وہ اس پٹیشن کی کاپی جو ہے وہ یا ان کا جو متعلقہ ڈپارٹمنٹ ہے اس تک پہنچ جائے گی تھرو ڈیجیٹلی. پھر اسی طریقے سے یہ بات بھی ہے کہ کاپیز جو آرڈر کی کاپیز ہوتی ہیں وہ فری کین کو جو ہیں وہ واٹس ایپ کے اوپر مل جائیں گی. تو ایک طرح سے جو آروز کا جو کردار ہے اس کو کافی حد تک ڈیجیٹلی ان اقدامات کے ذریعے سے جو ہے وہ کم کیا جائے گا. پیپر کا خرچہ بچے گا, پرنٹنگ کا معاملہ وہ نہیں ہوگا, کاغذ کم ہوگا. پیپر لیس کوڈ کرنے کے حوالے سے ایک تجویز یہ زیر غور بہرحال میرے ذرائع کے مطابق تھی, لیکن اس میں یہ بات کہی گئی ہے کہ جی وہ ججز جو ایزیلی تھرو کمپیوٹر جو ہے وہ اگر کام کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے, ادروائز پھر جو پیپر لیس نہیں فوری طور کے اوپر ہو سکتے تو ان کے لیے وہ سہولت بھی دی جائے. پھر اسی طریقے سے جہاں پہ ڈیٹا کی ڈیجیٹلائزیشن کا معاملہ ہے کہ پٹیشنرز کو درخواست جو ہے وہ مل جائے گی, آرڈر شیٹس ملتی رہیں گی. وہیں پہ لوئر جوڈیشری میں جو ریفارمز کا معاملہ ہے اس حوالے سے بھی ایک منصوبہ جو ہے وہ اس کے لیے 3.4 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں لا اینڈ جسٹس کمیشن, کیونکہ اس کے ذریعے سے یہ ریفارمز کا پروسیس سارا چل رہا ہے. تو اس پہ ایک تو ماتحت عدلیہ میں ای لائبریریز کا قیام ہے, پھر اس کے بعد صاف پانی کے پروجیکٹس کا نظام قائم کیا جائے گا, اور تیسری بات جو سب سے اہم ہے وہ ہے کہ لوئر جوڈیشری کو مکمل طور کے اوپر سولرائزیشن کی طرف لے کے جایا جا رہا ہے, یعنی شمسی توانائی کی طرف لے کے جایا جا رہا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بات دیکھی گئی ہے, محسوس ہوئی ہے کہ عدالتوں میں لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے جو عدالتی پرفارمنس ہے وہ متاثر ہوتی ہے. تو اس سے سدباب کے لیے اس مسئلے کے لیے یہ سولرائزیشن کی طرف یہ معاملہ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. اسی طریقے سے ایک اور معاملہ تھا جی کہ سپریم کورٹ میں کیسز کی کیٹیگرائزیشن کی جائے, درجہ بندی کی جائے. تو اس کے لیے معلوم یہ ہوا ہے جی کہ جو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن لیول کے جو ججز ہیں ان کی خدمات لی گئی ہیں اور ایک پرفارما تیار کیا گیا ہے, اور وہ کیس کا جو ریکارڈ ہے وہ بن رہا ہے. کیس کی درجہ بندی بہت تیزی کے ساتھ جو ہے وہ کی جا رہی ہے, اور اس کے اوپر بھی جو سارا عمل ہے وہ چل رہا ہے. ایک اعتراض تھا ہماری وکلا برادری کا, اور وہ یہ تھا جی کہ ریکارڈ روم تک رسائی سے ہمیں پابندی لگا دی گئی ہے. تو اس کا حل یہ نکالا گیا ہے کہ سپریم کورٹ میں آپ جیسے انٹرنس ہو تو لیفٹ سائڈ کے اوپر ایک روم ہے جو پہلے RNI روم کہلاتا تھا, وہ مختص ایک تو کیا گیا ہے کہ وہاں پہ جو ہے وہ سٹاف وغیرہ بیٹھے گا. جو اگر کسی کا جیسے ترجمان سپریم کورٹ ہیں یا کسی سے ملاقات کرنی ہے تو اس کے لیے وہ یہاں پر بیٹھیں گے. وہیں پہ اگر کسی کو کوئی ریکارڈ چاہیے تو وہ جناب ایک پرفارما فل کر کے وہیں پہ جو باہر بیٹھے ہوئے جو عملہ ہے اس کو
وہ پرفارمر دیا جائے گا. دن 2 بجے کورٹ روم نمبر 7 میں وہ شخص جب جائے گا تو وہاں پہ متعلقہ شخص بیٹھا ہوگا, ریکارڈ اس کے پاس ہوگا, ریکارڈ لینا ہو, کاپی کرنی ہو, اس کو دیکھنا ہو, اس کا جائزہ لینا ہو, تو وہ سارا پروسیس جو وہیں بیٹھ کے کیا جا سکے گا. تو یہ کچھ تبدیلیاں جو ہیں وہ جوڈیشل سائٹ کے اوپر بہت تیزی کے ساتھ کی جا رہی ہیں. جہاں پہ ریفارمز چل رہی ہیں وہیں پہ عدلیہ کے اندرونی طور کے اوپر اختلافات والا معاملہ جو ہے وہ خاصا شدت اختیار کر چکا ہے. بالخصوص چھٹی والے مسئلے کے اوپر جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے خاصا تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ بہت کچھ لکھا ہے, بہت کچھ کہا ہے, اور اس معاملے پہ جو ہے وہ یہ بات بھی کہی ہے کہ جی یہ فل کورٹ سے منظوریاں یہ ساری ہونی چاہیے, لیکن جو کل فل کورٹ انتظامی سائٹ کے اوپر 1 بجے ہو رہا ہے وہ تجاویز وہاں کے اوپر کسی جج کی طرف سے کوئی بھی نہیں جمع کروائی گئی. تو ریفارمز جدید ٹیکنالوجی کو سامنے رکھتے ہوئے بہت تیزی کے ساتھ کی جا رہی ہیں. ایک سوال یہ بہرحال ضرور تھا جی کہ کیا یہ جو ڈیجیٹلائزیشن کی جا رہی ہے, جو ریکارڈ سارا ڈیجیٹل کیا جا رہا ہے, تو کیا یہ سیف ہے, ہیکنگ کا خطرہ تو نہیں ہوگا, ریکارڈ محفوظ ہوگا؟ تو اس کا جواب یہ ہے جی کہ اس پورے نظام کو انٹرنیٹ سے کنیکٹ ہی نہیں کیا گیا, تو اس لیے اب بہت سیف اقدامات کیے گئے ہیں اس کے لیے تاکہ یہ ہیکنگ جو ہے وہ اس سے نہ کی جا سکے. یہ دعویٰ بھی اس معاملے کے اوپر کیا جا رہا ہے. تو کل سے نئے عدالتی سال کا آغاز, اور کل سے تمام بینچز موجود ہوں گے اور عدالتی پروسیڈنگز جو ہیں وہ آگے بڑھیں گی. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.